यमन में एक कबीला आबाद था जिसका सरदार हातम ताई था। अब हातम ताई की सहावत से दुनिया का कौन सा आदमी है जो नावाकिफ है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुछ लोग जब कैद होकर आए और आप इस्लाम को यह पता चला कि इन कैदियों में हातम ताई के कबीले की खातून भी है, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खातून को रिहा कर दिया जाए। और खातून को जब रिहाई की खुशखबरी सुनाई गई तो इसने ये कहकर आजाद होने से इनकार कर दिया कि मेरे साथ कबीले के दूसरे इफराद भी हैं। पूरे कबीले को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजाद फरमा दिया और मालिक नीमत भी वापस कर दिया, और ना सिर्फ अपनी तरफ से इनामो इकराम से नवाजा बल्कि बनफ्स से नफीस सरहद तक छोड़ने के लिए तशरीफ ले गए। हातम ताई की सहावत के ज़मन में एक किस्सा बयान किया जाता है कि रूम के बादशाह के दरबार में एक दिन हातम ताई की सहावत का तज़किरा था। एक शख्स ने बताया कि हातम ताई के पास एक बेहतरीन उम्दा नस्ल का घोड़ा है जो हवा की रफ्तार से दौड़ता है। खूबसूरत इतना है कि जो भी इसको देखता है बस देखता ही रह जाता है। हातम ताई और इसके घोड़े की तारीफ सुनकर बादशाह बोला कि जब तक किसी आदमी को आजमाया ना जाए इस वक्त तक इसके बारे में कोई राय कायम करना अक्ल और शऊर के खिलाफ है। बादशाह ने वजीर से कहा कि तुम खुद जाओ और हातम ताई की सहावत के बारे में हमें मालूमात फराहम करो और किसी ऐसी चीज का मुतालबा करो जो इसकी नजर में बहुत ज्यादा अजीज हो और कीमती हो। दरबार में एक दरबारी ने कहा कि हातम ताई के पास एक सबसे ज्यादा अजीज और सबसे ज्यादा कीमती वो तेज रफ्तार एक घोड़ा है। बादशाह को दरबारी की ये बात पसंद आई और इसने वजीर से कहा कि तुम खुद हातम ताई के पास जाओ और इससे वो घोड़ा मांग लो। रोम से चला हुआ ये वफ्द मंजिल तय करता हुआ रात के वक्त हातम ताई के घर पहुंचा। जिस वक्त ये वफ्द वहां पहुंचा तो मूसलाधार बारिश हो रही थी। धूप अंधेरे में बदल चुकी थी और बादलों की गर्ज माहौल को खौफनाक बनाए हुए थी। ऐसे खराब मौसम में किसी मेहमान की मेहमान नवाजी करना तो दरकनार घर से निकलना भी मुमकिन नहीं था, लेकिन हातम ताई ने मेजबानी का हक अदा किया और मेहमानों की तवाज़े और आराम और आसाइश का पूरा इंतजाम किया। दस्तरखान पर लजीज भुना हुआ गोश्त खाकर मेहमान खुश हुए और उन्होंने अपने अंदर सफर की थकान की जगह तवनाई महसूस की और गहरी नींद सो गए। सुबह के वक्त जब बारिश थम चुकी थी तो हर चीज धुली हुई और साफ नजर आ रही थी। नाश्ते के दौरान वजीर ने मेहमान नवाजी और इज़हार तशक्कर के बाद अपने आने का मकसद बयान किया और कहा कि हमारे बादशाह को आपके घोड़े के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। घोड़े की तारीफ सुनकर बादशाह चाहता है कि आप अपना घोड़ा बादशाह सलामत की खिदमत में नजर कर दें। वजीर की बात सुनकर हातम अफसोस के साथ हाथ मलने लगा और बहुत अफसुर्दा होकर बोला, अगर आप घोड़ा ही लेने आए थे तो ये बात आते ही मुझे बता देनी चाहिए थी, लेकिन अब मैं मजबूर हूँ इसलिए कि मेरा प्यारा घोड़ा इस दुनिया में नहीं है। आपको तो पता है कि पूरी रात तूफानी बारिश बरसती रही। मेरे लिए ये मुमकिन नहीं था कि चिरागा या किसी और जगह से कोई जानवर मंगा सकता, लिहाजा मैंने अपने घोड़े को ज़बह कर दिया और इसका भुना हुआ गोश्त दस्तरखान की जीनत बनाया था। वजीर हातम ताई की ये बात सुनकर हैरान रह गया। बादशाह सलामत को जब ये सारा वाकया जाकर सुनाया तो बादशाह ने भी हातम ताई की सहावत की बड़ी तारीफ की। पीला बनीते के सरदार हातम ताई की बादशाह ने इतनी तारीफ सुनी कि बादशाह ने महसूस किया कि इसकी शोहरत, इसका नाम और इसकी इज्जत हातम ताई से कम है। बादशाह का दिल बोग्स और हसद से भर गया। इसके दिल में ये वसवसा आ गया कि जब तक हातम जिंदा है मुझे हातम से ज्यादा इज्जत और शोहरत नहीं मिल सकती। शैतानी जहन को इस्तेमाल करते हुए इसने एक चालाक, फसाद पसंद और लालची शख्स को इस बात पर मामूर किया कि वो हातम को कत्ल करके इसका सर उठा लाए। किराए का ये दहशतगर्द और कातिल शख्स अपने तरकश को तीरों से भरकर और तेज धार तलवार को म्यान में रखकर हातम के मुल्क की तरफ रवाना हो गया। जब वो हातम ताई के इलाके में पहुंचा तो इसकी मुलाकात एक खुश गुफ्तार, खुश मिजाज और बड़े ही पुरसकून शख्स से हुई।
یہ شخص کرائے کے قاتل کو مسافر سمجھ کر اپنے گھر لے گیا اور اسے پیار اور خلوص سے اس کی تواضع کی کہ کرائے کا قاتل اس کا گرویدہ ہو گیا۔ دوسرے دن جب مہمان نے رخصت ہونا چاہا تو خوش گفتار اور خوش اخلاق میزبان نے اصرار کیا کہ مہمان ابھی چند روز اور قیام کرے اور مزید خدمت کرنے کا موقع دے۔ کرائے کے قاتل کے دل میں میزبان کی عزت اور بڑھی۔ اس نے کہا کہ مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے، اس لیے میں زیادہ دن نہیں ٹھہر سکتا۔ تو میزبان نے کہا آپ وہ کام مجھے بتاتے ہیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ کرائے کے قاتل نے رازداری سے کہا کہ بادشاہ نے مجھے خاتم طائی کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے سر پر بڑا انعام مقرر کر دیا ہے۔ اگر آپ خاتم طائی کو جانتے ہیں تو مجھے اس کا پتہ بتا دیں۔ یہ سن کر میزبان مسکرایا اور عاجزی کے ساتھ جھک کر کہا کہ میں خاتم طائی ہی ہوں، آپ اپنا کام شوق سے پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام آپ اس وقت پورا نہیں کریں گے تو پھر لوگ دیکھ لیں گے اور وہ مزاحمت کریں گے اور آپ کے نام سے محروم رہ جائیں گے۔ حاتم کی بات سن کر کرائے کا قاتل اپنے میزبان کے پیروں میں گر گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور تیروں سے بھرا ہوا ترکش پھینک دیا اور کہا کہ ایسے معزز سردار کے جسم پر پھول مارنا بھی گناہ عظیم ہے۔ صحابت کے بارے میں ایک مجلس میں حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے شہد چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ جب یہ شخص حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پہنچا تو وہاں بہت سارے اونٹ بیٹھے ہوئے تھے اور گیہوں کی بوریاں لادی جا رہی تھیں۔ اس شخص نے دیکھا کہ ایک بوری کا منہ کھل گیا اور اس میں سے چند کلو گیہوں زمین پر گر گئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو انہیں اپنے ملازم سے باز پرس کی اور اس کو ڈانٹا کہ یہ گیہوں زمین پر کیوں گرا ہے۔ آنے والے شخص نے یہ دیکھ کر واپسی کا فیصلہ کیا اور پھر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہوا اور فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے شہد چاہیے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر یہی ارشاد فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ سوالی شخص نے ساری کارگزاری بتائی۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر بھی فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ یہ شخص دوبارہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے ملازم سے شہد مانگی۔ ملازم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس آدمی کو شہد چاہیے، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسے شہد دے دو۔ تو ملازم نے برتن مانگا تو آنے والے شخص نے کہا کہ میرے پاس تو برتن نہیں ہے۔ تو ملازم نے پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ حضور اس کے پاس تو شہد لینے کے لیے برتن ہی نہیں۔ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ شہد کا کپا اٹھا دو۔ آنے والے شخص نے کہا کہ میں کمزور آدمی ہوں، اتنا زیادہ وزن تو اٹھا نہیں سکتا۔ ملازم پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ آنے والا شخص بہت کمزور ہے اور اتنی شہد اٹھا نہیں سکتا۔ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملازم کی بار بار مداخلت پسند نہیں آئی تو ذرا تیز لہجے میں فرمایا کہ اونٹ پر لاد کر دے دو، اور آنے والا شخص اونٹ پر شہد لے کر چلا گیا۔ یہ واقعہ بیان کر کے حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ مجھے اس بات پر حیرت ہے کہ ہر مسلمان دولت مند بننا چاہتا ہے، لیکن کوئی آدمی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل کو اختیار کرنا نہیں جانتا۔ یہ پیغمبرانہ اوصاف اور طرز فکر جب بندے کے اندر متحرک ہو جاتے ہیں تو وہ دیکھ لیتا ہے کہ کوئی شے براہ راست موجود نہیں، ہر چیز کا وجود اللہ کی حاکمیت پر ہے، سارے جہانوں کا بادشاہ اللہ ہی ہے۔ انسان زندگی میں جس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو ضروری یہ ہے کہ اس چیز سے متعلقہ لوگوں کی صحبت اختیار کی جائے۔ لیکن ہم شیطان کی قربت کو اختیار کرتے ہیں تو شیطان کے اوصاف پسند کرتے ہیں، اور اگر ہم رحمان سے قریب ہونا چاہتے ہیں تو رحمان کی صفات اختیار کرتے ہیں۔
اگر آپ بھی اللہ تعالیٰ کی قربت اختیار کر کے کائنات میں ممتاز ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق کی خدمت کیجیے۔ بلا شبہ محبت رکھنے والے لوگ اللہ کے دوست ہوتے ہیں اور دوست پر دوست کی ہمیشہ نوازش ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے سخاوت کی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا یہ منفرد ٹاپک ضرور پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنی ہوسٹ امی ابراہیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔